السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پہچان پاکستان نیوز۔ دیکھتے ہیں گجر خان سے بیورو چیف ازرم قیام کی رپورٹ۔ یوم تکبیر 28 مئی کے دن کے مناسبت سے سرکاری سطح پہ تحصیل انتظامیہ کی جانب سے ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی میونسپل کمیٹی سے سروس روڈ تک نکالی گئی، جس کی قیادت اسسٹنٹ کمشنر گجر خان خضر ظہور، چیف آفیسر اظہر مجید، سینئر لیگی رہنما ثاقب علی بیگ ایڈوکیٹ نے کی۔ ریلی میں ایم پی راجہ شوکت عزیز بھٹی کی عدم موجودگی ہدایت پر چیئرمین اشتیاق نے خصوصی شرکت کی، جبکہ دیگر شرکا میں چودھری ضیافت گجر، میونسپل کمیٹی گجر خان کے افسران و ملازمین، صدر انجمن پٹواریاں ضلع راولپنڈی شبیر بھٹی، انجمن تاجران گجر خان کے رہنما، پوٹھوار پریس کلب گجر خان کے صحافیوں سمیت ہر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد کی شرکت۔